आज 26 दिसंबर है और दिन है जुमेरात का। अडियाला जेल से बड़ी खबर सामने आ गई है। मैंने पहले भी अर्ज़ किया था कि आज बड़ी खबर अडियाला से आएगी और अडियाला से बड़ी खबर आ गई है। अडियाला के हवाले से आज जो है वो 3 वीडियोज़ करनी पड़ेंगी। एक तो अभी जो इमरान खान साहब का ओपनली पैगाम आया है, इसके बाद जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुई हैं उस पर बात करेंगे। और फिर तीसरी वीडियो में मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मुलाकात की अंदरूनी कहानी, मुकम्मल कहानी वो क्या है, अंदर क्या बातचीत हुई है, वो सारी चीज़ें मैं आपके सामने रखूँ। वो जब इमरान खान साहब से मुलाकात करने वालों से किसी से बात होगी तो मैं आपके सामने तमाम चीज़ें रखूँगा। लेकिन बड़ी खबर यह है कि इमरान खान साहब ने 2 टोक इनकार कर दिया है। उन्होंने किसी भी तरह की ढील देने से इस निज़ाम को इनकार कर दिया है। देखिए, इस वक्त डील की ज़रूरत इमरान खान साहब को नहीं है, इस वक्त डील की ज़रूरत इस निज़ाम को है। और इस पर भी जाने से पहले एक 1.5 मिनट मुख्तसर सी बात कर लेते हैं कि मिलिट्री कोर्ट्स से आज बाकी जो 60 सिविलियंस हैं उनके भी फैसले आ गए हैं। 2 से 10 साल तक की सज़ाएँ हैं, जिसमें हसन न्याजी को भी 10 साल की सज़ा दी गई है। और ये सज़ाएँ मैटर नहीं करती, ये सज़ाएँ बरकरार नहीं रह पाएंगी। मैंने एक ट्वीट किया जिस पे शायद मैं मुकम्मल नहीं लिख सका, तो बहुत से लोगों ने कहा कि ये मैं क्या बात कर रहा हूँ। जब मैंने ये लिखा कि किसी को भी सज़ाए मौत या उम्र कैद नहीं दी जा सकी, ये बात मैंने क्यों कही? मैंने इसलिए कही क्योंकि जब पहले कोई 20 को सज़ाएँ सुनाई गई और उनको सज़ाएँ सुनाकर और कि उनकी जो सज़ाएँ मुख्तसर हैं उनको रिहा कर दिया गया, और उसके बाद 25 को जब पिछले हफ्ते सज़ाएँ सुनाई गई तो वो 10 साल तक थी। ये अंडरस्टूड था कि बाकियों में से 10 साल से ज़्यादा सज़ाएँ हैं, इसीलिए एक वक्फे से सज़ाएँ सुनाई जाएंगी ताकि एक नैरेटिव बनाया जाए। और फिर पहले 10 साल तक वालों को सज़ाएँ सुनाई, फिर 15 से 20 साल तक वालों को सज़ाएँ सुनाई जाएंगी, फिर 25 साल वालों को, उम्र कैद वालों को, और अगर किसी को सज़ाए मौत है तो उनको सज़ा जो है वो सुनाई जाएगी। लेकिन जिस तरह का बैरूनी दबाव आया है यूके से, यूएस से, यूरोपियन पार्लियामेंट से, यूरोपियन यूनियन से, उसके बाद हमने देखा कि अब मैक्सिमम सज़ाएँ वही 10 साल तक की हैं। किसी को 10 साल से ज़्यादा की सज़ा नहीं सुनाई जा सकी। और जिस तरह के दावे किए जाते थे कि ये एक तयशुदा मंसूबे के तहत हमला था और पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन वाक़या था, अगर ऐसा था और ये चीज़ें साबित हो गई होती और एविडेंस मौजूद होता और तयशुदा मंसूबा जो है वो साबित होता, तो फिर सज़ाएँ 10-10 साल ना होती, 20 साल, 25 साल उम्र कैद, सज़ाएँ मौत, ये सज़ाएँ होती। और सबूत के बगैर भी कुछ ऐसे इसमें लोग थे जिनमें हसन न्याजी सर फहरिस्त थे। जो हसन न्याजी जो बड़ी एक बहादुर एक बेटा भी है और इमरान खान का भांजा भी है, और जिस बहादुरी से वो बहुत सी चीज़ें उसने की। यानी इस इवेंट की बात नहीं कर रहा, इस इवेंट के ऊपर तो जब फैसला सामने आएगा, रिटर्न फैसला, अभी तक किसी एक का भी मामले का भी फैसला रिटर्न हमारे सामने नहीं आ सका और ना ही शायद आए, बहुत मुश्किल है। जिनको पिछले हफ्ते सज़ाएँ सुनाई गई उनके भी वकला ने लेटर लिखा हुआ है। खदीजा शाह साहबा का भी आपने देख लिया कि खदीजा शाह नहीं, खदीजा सिद्दीकी, उनका भी एक उन्होंने ट्वीट्स भी किए, बताया, लेकिन अभी तक रिटर्न ऑर्डर फैसला किसी केस में सामने नहीं आ सका। और जब ये फैसले चैलेंज होंगे हाई कोर्ट्स में तो ये कलदम होंगे और बहुत मुश्किल है इनका बरकरार रहना। शायद उसकी ज़रूरत ही ना पड़े और पहले ही सुप्रीम कोर्ट से मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल को 9 और 10 मई वालों को कलदम करार दिलवा दिया जाए। इससे एक तो ये है कि इंटरनेशनली ये दिखाने की कोशिश की जाएगी कि पाकिस्तान की अदालतें आज़ाद हैं, उन्होंने मिलिट्री कोर्ट्स को उड़ा दिया। ये एक ड्रामा होगा जो कि पूरी दुनिया जानती है कि अब ये क्यों फैसला मिलिट्री को ये आईनी बेंच से करवाया जाएगा। दूसरा ये कि आईनी बेंच के जस्टिस जमीरुद्दीन खान, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, नईम अख्तर अफगान, मुसरत हिलाली, इन सारों को जो है वो हीरो बनाया जाएगा। देखें जी, बड़े इंडिपेंडेंट जज, बड़े आज़ाद जज, क्या बात है, पीटीआई ऐसे इन पे क्रिटिसाइज करती थी, साफ़ी ऐसे इन पे तनकीद करते थे, कितने इंडिपेंडेंट जज हैं। तो ये भी एक मंजन बेचा जाएगा। लेकिन हकीकत आपको भी पता है, मुझे भी पता है, पूरे पाकिस्तान को पता है कि क्योंकि बाहर से आप दबाव बहुत ज़्यादा आ रहा है, तो अब मिलिट्री कोर्ट्स के इन 9-10 मई वालों के ट्रायल को वैसे ही शायद आईनी बेंच से कलअदम करार दिलवा दिया जाए। लेकिन कोशिश जारी रखी जाएगी कि पस पर्दा हम कोई मामलात अमेरिका से हमारे ऐसे हो जाएं कि हमें कोई मसला नहीं होगा, यूरोपियन यूनियन से तय हो जाएंगे, कोई ऐसा मसला नहीं होगा, तो फिर शायद मिलिट्री कोर्ट्स के ट्रायल को दुरुस्त करार दिलवा दिया जाए आईनी बेंच से। और फिर ये है कि हाई कोर्ट से ये डील हो के अदालत के साथ कि हाई कोर्ट से हम इनके फैसलों को उड़वा देंगे, लेकिन आप हमारा भरम रख लें कि आप जनाब अभी इस फैसले को उड़ा दें जो एजाजुल हसन साहब वाला था। देखें, एजाजुल हसन साहब, मज़ाहिर अकबर नकवी साहब, आयशा मलिक साहबा, मुनीब अख्तर साहब, इनका जो फैसला था वो पाकिस्तान के हक में था जब इन्होंने कहा कि सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल नहीं होने चाहिए। लेकिन काजी फाइजी साहब, सरदार तारिक मसूद, जस्टिस जमीरुद्दीन खान, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस मुसरत हिलाली, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस शाहिद बिलाल हसन और नईम अख्तर अफगान, ये वो सारे जजेस हैं
جو اس حق میں تھے کہ سویلینز کے ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہونا چاہیے. اور اب آپ اندازہ لگائیں کہ ان ججز کی وجہ سے پاکستان کو انٹرنیشنلی کتنی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا ہے, کتنے خطرات پاکستان کے لیے ہیں کہ خدا نخواستہ کوئی سینکشنز لگ سکتی ہیں, ہمیں 9-10 ارب ڈالر سالانہ کا نقصان ہو سکتا ہے جی ایس پی پلس اسٹیٹس والا. لیکن ظاہر ہے یہ ان ججز کو کیا فرق پڑنا ہے, فرق پڑے گا تو عام آدمی کو پڑے گا, عام پاکستانی کو پڑے گا, یا ان کو پڑے گا جنہوں نے پاکستان میں ہی رہنا ہے, جن کی نسلیں آنے والی نسلوں میں پاکستان میں رہنا ہے. بدقسمتی سے ہمارے ان عہدوں پہ بیٹھی ہوئی شخصیات ہیں, ان کو مسئلہ کوئی نہیں ہوتا, وہ ریٹائرمنٹ کے بعد آرام سے کسی نہ کسی ملک میں چلے جاتے ہیں پاکستان سے باہر, تو ان کو اتنا فرق نہیں پڑتا. تو یہ ایک چیز ہو گئی. اب آ جائیں عمران خان صاحب نے جو بڑا انکار کر دیا ہے. عمران خان صاحب جو خفیہ پیغامات ہیں اس کا انہوں نے پردہ چاک کر دیا ہے. وہ یہ بات سامنے لے آئے ہیں کہ عمران خان کو ڈیل آفر کی گئی ہے کہ آپ مہربانی کریں ہمیں NRO دے دیں, ہمیں ڈیل دے دیں, ہمیں ڈیل دے دیں, اور اس کے بدلے آپ کو ہم یہ فیور دیتے ہیں, آپ کو اس کے بدلے ہم یہ ڈیل دیتے ہیں کہ آپ کو بنی گالہ شفٹ کر دیتے ہیں, ہاؤس اریسٹ کر دیتے ہیں. لیکن عمران خان نے اس یہ ڈیل لینے سے اور اس نظام کو ڈیل دینے سے عمران خان نے مکمل طور پہ انکار کر دیا ہے. عمران خان صاحب کا جو پیغام جاری ہوا ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے, اور اس کے بعد میں نے جیسا کہا کہ پریس کانفرنس پہ بعد میں جائیں گے کہ پریس کانفرنس میں کیا کیا باتیں ہوئیں. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ 2025 حقیقی آزادی کا سال ہے انشاءاللہ. 2024 پاکستان کے لیے ایک مشکل سال تھا. ظاہر ہے آزادی مشکل سے ہی ملتی ہے. مجھے پیغام ملا کہ ہم سے ڈیل کریں, ہم آپ کی پارٹی کو سیاسی سپیس دیں گے, لیکن آپ کو ہاؤس اریسٹ کر کے بنی گالہ منتقل کر دیں گے. میں نے جواب دیا کہ پہلے باقی تمام سیاسی قیدیوں کو رہا کرو, میں جیل میں رہ لوں گا لیکن کوئی ڈیل قبول نہیں کروں گا, ہاؤس اریسٹ یا KPK کی کسی جیل میں نہیں جاؤں گا. یہ عمران خان نے بہت بڑا انکشاف کیا ہے کہ عمران خان کو 3 آفرز کی گئی کہ آپ کو بنی گالہ شفٹ کر دیتے ہیں, KPK کی کسی جیل میں شفٹ کر دیتے ہیں, آپ کو ہاؤس اریسٹ کر دیتے ہیں. لیکن عمران خان نے تمام طرح کی ڈیلوں کو مسترد کر دیا ہے, اور یہ بھی عمران خان نے مسترد کر دیا ہے کہ صرف مجھے رہا کر دو. اس نے کہا کہ پہلے میرے بے گناہ سیاسی قیدیوں کو رہا کرو. یہ بہت بڑی بات ہے, یہ بڑی جرت کی بات ہے, بڑی بہادری کی بات ہے, بڑی دلیری کی بات ہے, بڑی اعلیٰ ظرفی ہے. میاں نواز شریف کو آپ نے دیکھا کہ 99 میں جب مشرف کے ساتھ ڈیل کر کے بھاگے تو کانوں کان خبر نہ ہوتی, جیل کے اندر جو ان کے ساتھ لوگ تھے ان کو کانوں کان خبر نہیں ہونے دی, اور چپ کر کے ڈیل کر کے پاکستان سے خاندان کو لے کر فرار ہو گئے, چلے گئے. اور ان بیچاروں کو تو بعد میں پتہ چلا کہ میاں صاحب تو سرور پیلس جو ہیں وہ پہنچے ہوئے ہیں. اس کے بعد سرور پیلس نہیں, جہاں بھی میاں صاحب گئے تھے. اس کے بعد عمران خان کہتے ہیں کہ اپنی قوم سے کہتا ہوں کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے, آپ کا کپتان ڈٹا ہوا ہے. میں اپنے سمندر پار پاکستانی سے کہوں گا کہ ترسیلات زر ریمیٹنسز کے بائیکاٹ کی مہم میں شامل ہوں. اب بھی ہمارے مطالبات کے حوالے سے کمیٹی ہی کھیلا جا رہا ہے, تاہم اگر مذاکرات سے مثبت نتائج آئے تو ترسیلات زر کے بائیکاٹ کی مہم روک دی جائے گی. یہ حقیقی آزادی اور جمہوریت کی بحالی کے لیے ایک احتجاج ہے. اگر قانون کی حکمرانی ہوتی تو ملک میں سرمایہ کاری آتی اور معیشت سنبھل جاتی, مگر اس پر کوئی توجہ نہیں دی گئی. سرمایہ دار اپنا سرمایہ نکال رہے ہیں اور کارخانے بند ہو رہے ہیں. ملٹری کورٹ میں 9 مئی سے متعلق اپنی مرضی کے ٹرائل کیے گئے. اوپن کورٹ میں ٹرائل چلائے جاتے تو 9 مئی کی ویڈیو فوٹیج دینی پڑتی. 18 مارچ 2023 کو میرے اوپر جوڈیشل کمپلیکس اسلام آباد میں حملے کی ویڈیو کا ریکارڈ دانستہ طور پر غائب کیا گیا. شفاف ٹرائل شہریوں کا بنیادی حق ہے. فوجی عدالتوں میں مقدمات چلانے سے شہریوں کے بنیادی حقوق سلب ہوئے اور بین الاقوامی سطح پر پاکستان کی شدید سرخی ہوئی. آئینی عدالت اس لیے بنائی گئی تاکہ قاضی فائز عیسیٰ کی طرح ان سے کام لیا جا سکے. بہت زبردست عمران خان نے بات کی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ والا کام جسٹس امین الدین خان, جسٹس محمد علی مظہر, جسٹس جمال خان مدخیل, مسرت ہلالی اور شاہد بلال حسن, ان لوگوں سے جو ہے وہ لیا جائے ان والا کام, قاضی فائز عیسیٰ والا. اس میں حسن نظر رضوی صاحب کو شامل نہیں کر رہا. حسن نظر رضوی صاحب جو ہے وہ بہرحال ان کے جو فیصلے ہیں وہ ہم نے دیکھے کہ انہوں نے بڑے آزادانہ فیصلے کیے ہیں. اب آگے ملٹری کورٹس کے حوالے سے جب فائنل ڈیسیژن آئے گا تو اس میں دیکھیں گے کہ حسن نظر رضوی صاحب کیا فیصلہ کرتے ہیں. عمران خان کہتے ہیں کہ خفیہ اداروں کا اصل کام سرحدوں کا تحفظ اور دہشت گردوں سے بچاؤ ہے. اگر وہ پولیٹیکل انجینئرنگ اور تحریک انصاف کو توڑنے میں ہی لگے رہیں گے تو سرحدوں کا تحفظ کون کرے گا؟ اپنی پالیسی کا دوبارہ جائزہ لیں. عمران خان کہتے ہیں کہ افغانستان پر 2 دفعہ بمباری کی گئی ہے. پہلے دعویٰ کیا گیا تھا کہ مہاجرین کو زبردستی واپس بھیجنے سے دہشت گردی کم ہوگی, مگر اس طریقہ کار سے نفرت مزید بڑھی جو علاقائی امن و امان کے لیے ٹھیک نہیں ہے. بلاول جب وزیر خارجہ بنا تو ایک بار بھی افغانستان نہیں گیا, جو کہ ایک ترجیح ہونا چاہیے تھا. میں نے جنرل باجوہ کو بھی کہا تھا کہ افغانستان سے امریکی انخلاء کے بعد حالات ایسے نہیں کہ ISI چیف جنرل فیض کو فوری تبدیل کیا جائے, لیکن وہ سارے فیصلے پاکستان کی بجائے اپنی توسیع کے منصوبے کے لیے کر رہا تھا, جس کا پاکستان کو نقصان ہوا اور دہشت گردی میں اضافہ ہوا. تو یہ عمران خان صاحب کا بیان جو ٹویٹر پہ جاری ہوا ہے,
اس کے بعد ذرا اگلی ویڈیو میں بات کریں گے کہ عمران خان صاحب کے جو پریس کانفرنس ہوئی جو باہر نکل کے 2-3 ہوئی ان میں کیا بات ہوئی، اور پھر اندرونی کہانی پہ بات کریں گے کیا ہوا ہے۔